أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مسئلہ نمبر 32، علماء انبیاء کے وارث ہیں. قیس ابن کثیر کہتے ہیں، قدم رجل من المدینة على ابی الدرداء وهو بدمشق، ایک آدمی مدینہ سے دمشق آیا حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ کے پاس. فقال ما اقدمك یا اخی، انہوں نے کہا میرے بھائی کیا چیز ہے جو تجھے یہاں لائی. فقال حدیث بلغنی انک تحدثه عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بس ایک حدیث ہے مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم آپ وہ حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں. قال اما جئت لحاجت، پوچھا کوئی اور کام نہیں تھا، کسی ضرورت سے آئے ہو؟ قال لا، کہا نہیں. قال اما قدمت لتجارت، کہا تجارت کے لیے آئے ہوں؟ قال لا، کہا نہیں، نہ کسی ذاتی ضرورت کے لیے آیا ہوں نہ تجارت کے لیے، صرف اور صرف اس لیے آیا ہوں کہ وہ حدیث مجھ کو آپ سے سنی جو آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں. قال فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من سلک طریقا یبتغی فیہ علما سلک اللہ بہ طریقا الی الجنہ. کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث سنی ہے کہ جو شخص کوئی راہ چلتا ہے جس میں اس کا مقصود علم حاصل کرنا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اس عمل کے ذریعے سے اس کو جنت کے راستے پر چلاتا ہے. وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ، اور فرشتے طالب علم کے لیے اس کی طلب، اس کے علم کے راستے پر چلنے کی خوشی سے اس کے لیے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيتَانُ فِي الْمَاءِ، اور عالم اس کے لیے آسمان میں موجود مخلوقات، زمین کی مخلوقات، یہاں تک کہ سمندروں میں، دریاؤں میں موجود، پانی میں موجود مچھلیاں تک استغفار کرتی ہیں، مغفرت کی دعا کرتی ہیں. وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ، اور عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسے چاند کی فضیلت سارے ستاروں پر ہے. ستارے جھلملاتے ہیں، چاند ایک دم سٹیبل ہوتا ہے، تو عالم کی فضیلت اس کا نور بالکل سکون والا ہوتا ہے، ستارے کلیئرٹی اس میں نہیں ہوتی ہے. تو عابد پر عالم کی فضیلت ایسی ہے جیسے آسمان میں چاند ہوتا ہے اور اس کا نور ستاروں کے نور پر غالب ہوتا ہے. ان العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درہما انما ورثوا العلم، انبیاء اپنے بعد میراث میں دینار اور درہم نہیں چھوڑتے بلکہ اپنے بعد وہ جائیداد میراث میں علم چھوڑتے ہیں. فمن اخذ بہ اخذ بحظ وافر، جس انسان نے وہ علم لے لیا اس نے اس میراث کا بہت بڑا حصہ لے لیا. تو ایک انسان، اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ علماء کی بہت بڑی فضیلت ہے اور علماء وارث ہیں انبیاء کے، ان کے پاس وہ چیز ہے جو نبیوں والی ہے، وہ ذمہ داری ہے جو نبیوں کی ہے، لوگوں کی رہنمائی کرنا، انہیں اللہ کی وحی کی تعلیم دینا اور ان کا تزکیہ کرنا، یہ علماء کی ذمہ داری ہے. تو اس حدیث سے علماء کی فضیلت کے ساتھ ساتھ ان کی ذمہ داری بھی معلوم ہوتی ہے. اس کو امام احمد، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور اسی طرح سے ابن حبان نے روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے. معلم خیر کی فضیلت کیا ہے؟ معلم خیر میں ضروری نہیں کہ عالم ہی آئے، اس کو بھی یاد رکھیں. ایک آدمی جو موٹی، جیسے آج کچھ باتیں آپ نے سیکھیں،
घर पे आप गए, बी बच्चों को लेके बैठे, कहा कि आज दो चार चीज़ें मैं जो मुझको याद हैं समझ में आई तुमको भी सिखाता हूँ। अगर वो सिखाएं ये फजीलत उसके लिए भी है। मसरूक कहते हैं करा तो इंद अब्दुल्लाह इब्न मसऊद इन इब्राहीम कान उम्मतन क़ानितन लिल्लाह, मैंने अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदी अल्लाह तआला के पास ये आयत पढ़ी, यकीनन इब्राहीम अलैहिस्सलाम उम्मत थे, उस्वा थे, उम्मत उस्वा के लिए भी इस्तेमाल होता है, क़ानितन लिल्लाह अल्लाह के फरमा बरदार थे। कहते हैं फ़क़ाल इब्न मसऊद इन मुआदन कान उम्मतन क़ानिता, हज़रत इब्न मसऊद ने कहा यकीनन हज़रत मुआद इब्न जबल उम्मत थे, क़ानित थे, लोगों के लिए नमूना थे, एक इमाम थे और लोगों के फरमा बरदार थे अल्लाह ताला के। एक आलिम दूसरे आलिम की तारीफ़ कर रहा है, एक आलिम लोगों के दिलों में दूसरे आलिम का वक़ार, एहतराम, मोहब्बत पैदा कर रहा है। قال فأعاد عليه فأعاد, फिर से आयत किसी ने पढ़ी, कहा हाँ मुआद इब्न जबल इमाम थे, क़ानित थे। قال ثم قال أتدرون ما الأمة, कहा कि तुमको मालूम है उम्मा जो लफ्ज़ यहाँ पर आया है, इन इब्राहीम कान उम्मतन, इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक उम्मत थे, उम्मत का मतलब क्या है मालूम, खुद ही जवाब दिया, कहा अल्लज़ी युअल्लिमुन नास अलखैर, उम्मत से मुराद वो शख्स है जो लोगों को खैर की तालीम देता है। जो फजीलत अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वस्फ बयान किया है ये आम भी है, ये उनके साथ ख़ास नहीं है। अल्लाह ने क्या फरमाया, इब्राहीम एक उम्मत थे, कहा कि मुआज़ इब्ने जबल भी उम्मत थे, और कहा कि उम्मत मालूम कौन है, जो लोगों को खैर की तालीम दे, और कहा वल क़ानित अल्लज़ी युती अल्लाह व रसूलहु, और क़ानित कौन है, क़ानित वो है जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी करे। जो लोगों को खैर की तालीम दे वो उम्मत, और जो अल्लाह और उसके रसूल की फरमा बरदारी करे ये क़ानित है। तो ये रिवायत इमाम हाकिम ने अपनी किताब अल-मुस्तदरक अल-सहीह में ज़िक्र की है। नंबर 34, उलमा का एहतराम और उनके हकूक़ की रियायत। बड़ा प्रॉब्लम ये है कि पब्लिक ये समझती है उलमा पर हमारा हक है, हकीकत ये है कि अवाम पे उलमा का हक है। मामला क्या है, हाँ लोग उल्टा समझ रहे हैं। मौलवी साहब को फ़ोन किया रात के 3 बजे, नहीं उठा रहे, ऐसे कैसे आलिम, लोगों को ज़रूरत पड़ती है जब फ़ोन नहीं उठा दे, कोई आलिम है बेचारा दवाखाने में है, बीवी का ऑपरेशन हो रहा है, ये मिल गया, ये वहाँ खांसी का इलाज करने गया था, अब ये मिल गया, पकड़ लिया, अब 4-5 मसले हैं, ज़रा मेरे एक रिश्तेदार आए ज़रा उनको समझाओ, अरे भाई मेरी बीवी का ऑपरेशन, अरे दिन का काम है, नहीं भाई मैं नहीं कर सकता, मुझको जाना ज़रूरी, मेरा कोई भी नहीं, मैं अकेला हूँ ज़िम्मेदार। ये कैसे आलिम है, ये दुनिया परस्त लोग हैं, लोगों के आलिम का मसला कौन, कितने लोग हैं जो उस पर गौर करते हों, जैसे अपने मसाइल का एहसास होता है। आलिम क्या फरिश्ता है, ना खाता है ना पीता है ना उसकी बीवी बच्चे हैं ना कुछ है, ऐसा है उसकी ज़िंदगी के मसाइल, उसकी ज़िम्मेदारी सबको याद होती है, उसके मसाइल किसी को मालूम नहीं होते हैं, न ज़रूरत महसूस करते हैं, ज़रूरत महसूस नहीं करते हैं। आलिम का लोगों पर हक होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लैस मिन्ना मन लम युजिल्ला कबीरना, वो हम में से नहीं है जो हमारे बड़े का इजलाल न करे, हमारे बड़े की तज़ीम और एहतराम न करे, व यरहम सगीरना, हमारे छोटे पर रहम ना करें, वह यारिफ लि आलिमिना हक़्क़हु, और हमारे आलिम का उस पर जो हक है उसको ना पहचाने। किसका किस पर हक है, जनता का आलिम पे है, हाँ आलिम का आवाम पे है, आलिम का हक है उस पर, क्या हक है, उसका एहतराम करें, लोगों में उसको बदनाम ना करें, उसकी ज़िंदगी के मसाइल में उसका ताउन करें, उसकी दीनी खिदमात में उसके काम आएँ, परेशान हो उसके लिए आसानी पैदा करें, दुख दर्द में है उसके लिए मदद करें, आलिम का हक है। उसकी इज़्ज़त की वैसी ही हिफाजत करें जैसे अपनी इज़्ज़त की करते हैं, सारे अयूब के बावजूद अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करता है, अच्छा खासा आलिम है, एक आध ऐब कोई मिल गया दूर से बदगुमानी के नतीजे में सारी दुनिया में बदनामी उसकी करता है, अपनी कभी नहीं करता।
50 ऐब के बावजूद बोलता है ठीक है लेकिन मेरा दिल बहुत साफ है, 50 ऐब मेरे अंदर है लेकिन मैं दिल का बहुत अच्छा हूं। अच्छा, और आलिम इतनी सारी खूबियां रहे कि क्या फायदा, ये ऐब उसमें ऐसा है कि सारी खूबियों पे पानी पड़ गया उसके। ये हमारा पैमाना है, वैलुल लिल मुतफ़िफ़ीन, लेने का पैमाना अलग, देने का अलग, अपने बारे में अलग तराजू, दूसरे के लिए अलग तराजू, दूसरे के लिए दूसरे उसूल, अपने लिए अलग उसूल, नहीं होना चाहिए ऐसा। मुसलमान जब तक के वाकई मुसलमान नहीं बनता, जब तक के वो अपने भाई के लिए भी वो पसंद न करे जो अपने लिए पसंद करता है। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बु लि अखीहि मा युहिब्बु लि नफ्सिह, तो कोई आदमी मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि अपने भाई के लिए पसंद न करे जो अपने लिए पसंद करता है। आलिम तो उससे बढ़ के है, लिहाजा उलमा का एहतराम और उनके हकूक़ की रियायत भी ज़रूरी है। उलमा का फहम भी मुकद्दम है हमारे फहम पर। बाद लोग आते हैं जुम्मा का खुतबा हुआ आलिम साहब का, बस वो तैयार रहते हैं, अब जल तो जला तो आई बला को टाल, खुतबा हुआ सारे चील कौवे की तरह उन पर लिपट पड़ते हैं, नहीं मालूम रहता है फिर भी ऐसा कैसा बोल दिया आप, अरे भाई हदीस है, ऐसी कैसी रहती हदीस, अरे है कौन सी किताब है, फुला फुला किताब में है, ये कौन सी किताब है, इसका नाम हम सुने ही नहीं। हाँ आप बचपन से मदरसे में पढ़ रहे हैं, आपको किताब का नाम मालूम नहीं है, ये मेरी गलती है। आप सोचिए एक किताब का नाम बोल दिया, बोलिए कौन सी किताब है, सारी किताब पढ़ गया आप, आपको नहीं मालूम है किताब का नाम, आप बोलना चाहिए देखो ऐसी किताब का नाम इनको मालूम जो मुझको नहीं मालूम है, और मोतबर किताब है, बाज़ किताबें मशहूर होती हैं इसको नहीं मालूम। ये ऐसा करता है जैसे मुझको नहीं मालूम का मतलब दुनिया में वो चीज़ नहीं है, वो मोतबर नहीं है। आलिमों की बेइज्जती करते हैं, उसे हुज्जतबाजी करते हैं। आलिम का फहम, आलिम की बात को मुकद्दम रखना चाहिए, इल्ला ये कि उसका गलत होना दलील से साबित हो जाए, फिर उसकी बात नहीं मानना चाहिए, वो बात नहीं कि पूरी दुनिया में उसको बेकीमत साबित करते फिरें आप। अल्लाह ताला फरमाता है तिलकल अम्थाल नद्रिबुहा लिन्नास वमा याकिलुहा इल्लल आलिमून, ये मिसालें हैं जो हम लोगों के लिए बयान कर रहे हैं, कुरान में मिसालें भी तो है ना, ये हम लोगों के लिए बयान कर रहे हैं और अल्लाह ने बहुत साफ तौर पे बयान किया, क्या कहा, वमा याकिलुहा इल्लल आलिमून, इसको नहीं समझते लेकिन आलिम, इसको समझते कौन है, आलिम ही समझते हैं, यानी इल्म वाले समझते हैं। तो मालूम यह हुआ कि कुरान की कुछ बातें ऐसी हैं जो सबकी समझ में नहीं आती, कुछ लोगों को समझ में आती है फिर वो आसान करके समझाते हैं। बाद लोग करते हैं वलकद यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, क्या जरूरत है आलिम की, अल्लाह ने क्या कहा, हमने कुरान को समझने के लिए आसान किया है, ये क्या है, ये कौन से कुरान में है, उसी कुरान में है, ये मिसालें हैं जो हम लोगों के लिए बयान कर रहे हैं लेकिन इसको समझते कौन है, सिर्फ इल्म वाले। तो कुरान की कुछ बातें समझना आसान है, कुछ बातें समझना मुश्किल है। उलमा जो गहराई से गौर करते हैं, अरबी ज़ुबान के माहिर होते हैं, उनकी समझ में आता है आपको समझाएंगे, आपको उनसे रुजू करना चाहिए। आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा तो उनकी गलती नहीं आपकी है, आपको कुछ मालूम नहीं है उनको मालूम है उन्होंने बयान कर दिया, उनकी गलती नहीं है आपकी है। आप उनको लान तान करने की बजाय, उनके ऊपर तनकीद करने की बजाय, उनका एतमाद ख़त्म करने की बजाय अपने फहम को मुत्तहम करें। आप ये समझें कि मुझको नहीं समझ में आया, इनकी भी आलिम है, फिर एक बार समझाओ। हज़रत आयशा को कोई बात समझ में नहीं आई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, आपने समझाया, समझी, तो आपको नहीं समझा आप उलमा से पूछिए। ये नहीं कि एक चीज़ आप मान के बैठे हैं, आलिम ने बात की आपकी समझ में नहीं आई, ये क्या बात बयान कर रहे हैं, ये तो कभी सुने नहीं हमने, इसलिए आज सुन लो। आदमी क्या कहता, हमने कभी सुने ही नहीं ये बात, आप कितनी बार, आप महीने में एक बार आते और आके आपको 2 साल मुश्किल से हुए होंगे, उसमें भी आप पाबंद नहीं हो और आप कहते कभी हमने सुने नहीं, आपने नहीं सुनी आपकी गलती, आपको सुनना चाहिए था, नहीं सुने आप और ऊपर से हमको डांट रहे हैं, ये कौन सी बात बयान कर दी, किताब में लिखी हुई बातों का बुखारी में होती बात, बोले ये कौन सी बुखारी है, ये आपके अब्बा की लिखी हुई बुखारी होगी, कौन सी बुखारी होगी भाई, वही बुखारी है ये, आप पूरी बुखारी पढ़े, नहीं पढ़े आप। तो
تو عوام کا حال عجیب ہے. عوام بعض اوقات ان کو اپنی جہالت بھی معلوم نہیں ہوتی, کم سے کم علم کا درجہ اتنا ہے کہ انسان کو اپنی لا علمی کا علم ہو. کم سے کم میں نہیں جانتا اتنا تو جانے, میں نہیں جانتا یہ بھی معلوم نہیں ہو تو کیا معلوم اس کو, اور لڑ رہا کس سے؟ علماء سے. تو یہ بہت بری بات ہے. آدمی انجینئر سے نہیں لڑتا, کیسا کرتا؟ آپ کرو. ہاں ڈاکٹر کے کیسے بولتا؟ ڈاکٹر صاحب ہمارا پیشنٹ پورا آپ کے ہاتھ میں دیا, ہم دیے نا. بچہ اسکول میں لے جاتا, لے لو ٹیچر یہ بچہ آپ کے ہاتھ میں دے رہے, اس کو بناؤ انجینئر بناؤ ڈاکٹر بناؤ. آپ کا بچہ ہے, دوسرے کے ہاتھ میں دے رہے آپ. باقی سارے شعبوں میں گاڑی چھوڑ کے سائڈ میں بیٹھتا, دھوپ میں چھاؤ میں بنا رہا, جب تک بناتا اس کے بیچ میں بولتا بیچ میں مت آؤ, جاؤ ادھر بیٹھو, بیچ میں نہیں, وہ برابر بنا کے دیتا آپ کو. آپ دوسری کوئی فیلڈ میں نہیں جاتے, علماء علماء کی فیلڈ میں آپ جا کے آپ ان سے کمپیٹ کر رہے ہیں, نہیں کرنا چاہیے, مناسب نہیں ہے. آپ ان سے سیکھیے, ان کا اکرام کیجیے, ان سے لڑنا جھگڑنا ٹھیک نہیں ہے, ان کا فہم اس کی قدر کریں. آج ایسے لوگ پیدا ہو گئے, بعض لوگ یہ امام شافعی کا قول ہم کو نہیں چاہیے, امام مالک کا قول, یہ ان کا قول, ان کا قول کیا چیز ہے؟ قال اللہ قال رسول اللہ, یہ غلط بات ہے. یقیناً قال اللہ قال رسول اللہ اصل علم ہے, لیکن پھر کیا صحابہ نے کچھ نہیں کہا؟ صحابہ بھی تو کچھ بولتے تھے کہ نہیں. اب یہ حضرت ابن مسعود نے قرآن کی آیت پڑھی اور کیا کہا؟ امت کون ہے؟ معاذ ابن جبل. امت جو ذکر آیا, مراد کون ہے؟ وہ جو لوگوں کو خیر کی تعلیم دے. یہ کیا ہے پھر؟ انہوں نے یہ نہیں کہا نا کہ بس جتنا اللہ نے بتایا جتنا رسول نے, میں کچھ بولوں گا ہی نہیں. بولے ایسا نہیں, فہم بھی تو کوئی چیز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, اللہ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ دیتا ہے. ان کو کیا بولتے ہیں؟ جاہل. ان کو عالم بولتے ہیں. تو ان علماء کی قدر اگر نہیں کریں گے ہم, یہ ایگو ہوتا ہے لوگوں کا, یہ اکڑ اور گھمنڈ ہوتا ہے, جو علماء کو اپنے سے فوقیت والا نہیں مانتے. کیوں؟ اس لیے کہ تنخواہ آپ دے رہے ہیں, آپ کی تنخواہ سے وہ آپ سے کم علم ہو جائے گا؟ نہیں. بہت سارے لوگوں کا حال یہ ہے کہ مساجد ہیں اور بستیوں میں رہتے ہیں, مالدار ہیں, اور وہ جو ہیں مالدار ہیں, عالم غریب ہیں. اب وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو میں مانتا ہوں اسی کے مطابق یہ بولنا, اس کی کوئی بات میرے سے ٹکرانا نہیں. ایسا ضروری نہیں ہے بھائی. آپ زندگی بھر جس چیز کو صحیح سمجھتے رہے, ہو سکتا ہے وہ غلط ہو. اب اس کو آپ پابند کریں گے کہ ایسی کوئی بات نہ بولیں؟ نہیں کر سکتے آپ. آپ کو علم کے تابع ہونا پڑے گا, علم آپ کے تابع نہیں ہو سکتا ہے, یاد رکھیں اس بات کو. تو علماء کی ناقدری نہیں ہونا چاہیے. آٹھویں فصل اس میں عمل سے متعلق ہے جو ہمارے لیے ضروری ہے. اب یہ علم, علم کی قدر, طلب علم, علم کے آداب, اب عمل جو بہت اہم چیز ہے. علم کا مقصود کیا ہے؟ شرف. علم کا مقصود عمل ہے. کھیتی سیکھا, کھیتی نہیں کیا, اناج اگے گا نہیں. دوا پوری معلوم کیا, کیا کرنا تو اچھے ہوتے, نہیں کھایا دوا اچھا ہوگا نہیں. ڈاکٹر کے پاس گیا, ڈاکٹر بتایا صبح کی گولی, دوپہر کی گولی, شام کی, ہفتے کا ایک انجیکشن, یہ یہ برابر پابندی سے کرو, اچھے ہو جائیں گے. الحمدللہ معلوم ہو گیا. اب ایک ہفتے بعد اسٹریچر پہ آیا, آپ بتائے تھے معلوم تھا میرے کو نہیں ہوا اچھا, کھایا کہ نہیں؟ نہیں کھایا. کھاتا تو علاج ہوتا, جاننے سے تھوڑی ہوتا. کتنی موٹی بات ہے. دین کی دوا کے بارے میں معلوم, سب معلوم. کیسا بولتے دینی درست میں آ, سب معلوم ہم کو, زندگی میں تیرے نہیں آیا. تیری معلومات میں وہ چیز آئی, معمولات میں نہیں ہے, معلومات میں ہے وہ. معلومات میں نہیں, معمولات میں بھی ہونا چاہیے, پریکٹیکل لائف میں بھی ہونا چاہیے. گاڑی چلانے آتا, چلا رہی نہیں تو چلے گی گاڑی آگے؟ نہیں. آدمی کو چاہیے کہ عمل بھی کرے. جو موٹا موٹا موٹی مثالیں ہیں زندگی کے دوسرے معاملات میں اس کو سمجھتا ہے, دین کے معاملے میں نہیں سمجھ پاتا ہے. جب تک کہ ہم عمل نہیں کریں گے, وہ برکات, وہ خیر, وہ نجات ہم کو حاصل نہیں ہو سکتی ہے. عمل زندگی میں آنا چاہیے. آپ دیکھیے چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں, کتنے لوگ جیب میں لے کے گھومے گا حسن المسلم, معلوم ہے سب کو بتائے گا, پڑھتا کتا پڑھتا نیند میں سے اٹھنے. آج میں کسی سے پوچھوں گا نہیں, آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے غور کریں,
आज जो नींद से बेदार हुए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अहयाना, किसने पढ़ा? बाद मा अमत, पूछ रहा नहीं मैं आते पर पढ़ना चाहिए। खाने के बाद की दुआएं, मस्जिद में दाखिल हो रहा है, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बहुत आसान हैं, लेकिन आदमी करता है नहीं। कब करेंगे? कोई शादी के बाद, कोई रिटायर होने के बाद, हाँ कोई मरने के बाद, कब पढ़ेंगे इसको? जो आमाल हमारी ज़िंदगी में हैं, घर पे जाके सलाम करना, घर में फ़लाँ वक्त में सुनन का अहतमाम, फ़राइज़ का अहतमाम, दुआ का अहतमाम, तिलावत का अहतमाम, जो पिछले रमज़ान में पढ़े थे 3 पारे, उसके बाद से जो छोड़े हैं अब तक, अब अगले रमज़ान का इंतज़ार है, है कितना कुरान पढ़ते हैं रोज़ाना हम, सोचिए अल्लाह का कलाम है। और फिर हम कुरान हदीस वाले जो कुरान ही नहीं पढ़ते, ये कुरान हदीस वाले हैं जिनकी सीने से जिन्होंने कुरान को लगाया, कहाँ हैं? तजवीद से पढ़ने तक नहीं आता है। सीखें, ज़िंदगी में अमल आना चाहिए, दुआ, तिलावत, अज़कार, दुआएँ और अख़लाक, नमाज़ों का अहतमाम, हुकूक़ की अदायगी, हलाल और हराम की तफरीक, तिजारतों का सही करना, ज़िंदगी इसको बोलते हैं, खाली इमेजिनेशन में नहीं, ये सब हमको मालूम है, मालूम होने से कुछ नहीं होने वाला है, बल्कि वो इल्म वबाल बनेगा। अल-कुरआन हुज्जतुल लक अव अलैक, कुरआन या तो तेरे हक़ में हुज्जत है या तेरे ख़िलाफ़, तेरे फेवर में प्रूफ है या तेरे अगेंस्ट, आदमी को याद रखना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तज़ूलु क़दमु इब्नि आदम यौमल क़ियामति मिन इंद रब्बिही हत्ता युसअल अन ख़म्स। इब्ने आदम के कदम अल्लाह के हाथ से हट नहीं सकते जब तक कि 5 सवालात का जवाब क़ियामत के दिन न दे दे। अन उमरिही फ़ीमा अफना, उम्र किस काम में फ़ना की, वान शबाबिही फ़ीमा अबला, जवानी की क़ुव्वतों को किन कामों में सर्फ़ किया, व मालिही मिन ऐन इक्तसबहु, माल कहाँ से कमाया, व फ़ीमा अनफ़क़ा हो, और किन चीज़ों में ख़र्च किया, व मादा अमिला फ़ीमा आलिम, व मादा अमिला फ़ीमा आलिम, जो जानता था उस पर कितना अमल किया, जितना बहुत जानता था बहुत अमल क्यों नहीं किया, थोड़ा सा जानता था उस पर किया अमल? असल सवाल किसका है? अमल का सवाल नहीं, कितना जाना ऐसा है सवाल, कितनी किताबें पढ़ा, कितने व्हाट्सएप चेक किया, कितने चैनल मालूम थे, हाँ सब है, कितना जितना जानता था उस पर कितना अमल किया। हम अपना हिसाब अमल के एतबार से लें, सिर्फ मालूमात के हिसाब से नहीं। इल्म ज़रूरी है, लेकिन इल्म का समरा भी होना चाहिए, इल्म के नताज पेड़ हैं, फल भी होना चाहिए, तो अमल इल्म का फल है, अमल इल्म का फल है, ज़िंदगी में अमल होना चाहिए। यह हदीस तिर्मिज़ी की थी। कौल व अमल की मुखालफत अल्लाह के नज़दीक मबगूज़ है। अल्लाह ताला फरमाता है, अतअमुरूना अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अन्फुसकुम व अंतुम तत्लूनल किताब अफला ताक़िलून। तुम लोगों को भलाई की तलकीन करते हो और ख़ुद अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम अल्लाह की किताब पढ़ते हो, अक़ल नहीं है तुमको, तुमको अक़ल नहीं है, अकल से काम नहीं लेते, गौर नहीं करते, सोचते नहीं तुम। अल्लाह ने डांटा यहाँ पे कि एक इंसान के पास अल्लाह की किताब का इल्म हो, लोगों के बीच में वो बोले भी उसको और उसकी ज़िंदगी में अमल ना हो, ऐसा आदमी इल्म वाला नहीं, ये तो अकल वाला भी नहीं है, ना अकल, कम अकल, बेअकल कौन है? जिसकी ज़िंदगी में अमल ना हो, जिसकी ज़िंदगी में इल्म के बावजूद अमल ना हो। लिहाजा बहुत ज़रूरी है ख़ास तौर से तलबा हमारे कि वो दीन का इल्म सीख रहे हैं, काय के लिए, जॉब के लिए या जवाब के लिए? कोई जॉब के लिए सीख रहा, कोई जवाब के लिए नहीं, बल्कि हम दीन का इल्म हासिल करें, क्यों? मेरी ज़िंदगी सही हो जाए और दूसरों की ज़िंदगी सही हो जाए। अल्लाह ने क्या फरमाया, कु अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, बचाओ अपने आप को और अपने घर वालों को। पहले कौन है? अपने आप को, अपने आप को आदमी बचाए, ये नहीं कि सारे जहाँ का दर्द हमारी सर में है, हाँ सारे जहाँ का दर्द और सारे जहाँ का शर भी हमारे ही घर में है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, युजा उबिर रजुल यौमल क़ियामती फयुल्क़ा फिन्नारी
فَتَنْدَلِقُ أَقْطَابُهُ فِي النَّارِ، قیامت کے دن ایک آدمی کو لایا جائے گا اور قیامت کے دن جہنم میں اس کی جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اس کی اتڑیاں پیٹ سے باہر نکل آئیں گی۔ فَيَدُورُ كَمَا يَدُورُ الْحِمَارُ بِرَحَاهُ، جیسے گدھا چکی کے اطراف گھومتا ہے، گاؤں دیہات میں آپ نے دیکھا ہوگا بیل گدھے گھومتے ہیں چکی کے اطراف، تو ویسا وہ گھومے گا اپنی اتڑیوں کو لے کے۔ فَيَجْتَمِعُ أَهْلُ النَّارِ عَلَيْهِ، جہنمی اس کے آس پاس جمع ہوں گے۔ فَيَقُولُنَ أَيْ فُلَان مَا شَأْنُكَ، پوچھیں گے اے فلانے یہ کیا ہو گیا تیرا، کیسے اس حال میں آ گیا تو، أَلَيْسَ كُنْتَ تَأْمُرُنَا بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَانَا عَنِ الْمُنْكَرِ، کیا تو ہی تو نہیں تھا جو ہم کو بھلائی کی تاکید کرتا تھا، برائی سے منع کرتا تھا؟ وہ کہے گا كُنْتُ أَأْمُرُكُمْ بِالْمَعْرُوفِ، ہاں میں تم کو بھلائی کا حکم دیتا تھا، فرائض کی تلقین کرتا تھا، ولا آتی، لیکن خود فرائض کا اہتمام، معروف کا اہتمام نہیں کرتا تھا۔ یہ نوافل کے بارے میں نہیں، فرائض کے بارے میں ہے۔ ایک آدمی دوسروں کو تہجد کی بات کرے، خود نہ پڑھے، کوئی اس پہ وبال نہیں ہے، اس لیے کہ فی نفسی اس پر لازم نہیں ہے، لیکن جو اللہ کے احکام ہیں، فرائض ہیں، ان کا دوسروں کو تلقین اس کی کرے اور خود نہ کرے تو یہ اور بھی بری چیز ہے، معصیت سے بڑھ کے ہی ہے۔ ولا آتی وانہاکم عن المنکر و آتی، اور میں تمہیں برائیوں سے منع کرتا تھا لیکن خود ان کا ارتکاب کرتا تھا، خود ان کا ارتکاب کرتا تھا، خود برائیوں میں پڑتا تھا، اس سے بچتا نہیں تھا۔ اس حدیث کو امام البخاری مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ جو انسان لوگوں کو خیر کا سبق پڑھائے، خود اس کا اہتمام نہ کریں، برائی سے لوگوں کو بچانے کی بات کریں، خود اس کے اندر ملوث ہو، ایسا انسان قیامت کے دن عام گناہگاروں سے، دوسرے بھی جہنمی ہیں اس میں، لیکن اس کا عذاب ان سے بڑھ کے ہے، اس کی اتڑیاں باہر نکل آئی ہیں، اور وہ جیسے جانور گدھا، آپ دیکھیے گدھے کی مثال کتنی ذلت والی مانی جاتی ہے، جہالت کے لیے استعمال ہوتی ہے، آدمی کے گدھا ہے، آدمی بدتمیز کے لیے، جاہل کے لیے استعمال کرتا ہے، حالانکہ یہ مناسب نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں ذکر کیا ہے اس کو، کہ علم کے باوجود علم کے حاملین جو علم پر عمل نہ کریں، ان لوگوں کی مثال کیسی ہے، گدھے کی طرح جس کی پیٹ پر کتابیں رکھ دی گئی ہوں۔ لہٰذا علم کے بعد عمل نہ کرنا انسان کو انسانیت سے جانور تک لے جاتا ہے، جانور کی صف میں کھڑا کر دیتا ہے، علم پر عمل ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل الذی یعلم الناس الخیر، وہ آدمی اس کی مثال جو لوگوں کو خیر کی تعلیم دیتا ہے، اچھی باتیں سکھاتا ہے، وینسا نفسہ ہو، اور اپنے آپ کو بھول جاتا ہے، خود عمل نہیں کرتا۔ مثل الفتیلہ تضیء للناس وتحرق نفسها، چراغ کی طرح ہے، اس کی مثال کیسی ہے، چراغ کی طرح ہے کہ جو دوسروں کو تو روشنی دیتا ہے لیکن خود اپنے آپ کو جلاتا رہتا ہے، خود اپنے آپ کو کیا کر رہا ہے، آگ میں جل رہا ہے، روشنی دوسروں کو مل رہی لیکن خود جل رہا ہے۔ کون؟ جو لوگوں کو خیر کی تلقین کرے لیکن خود عمل نہ کرے، اپنے آپ کو بھول جائے۔ امام الطبرانی نے اس کو روایت کیا اور یہ حدیث صحیح الجامع الصغیر میں موجود ہے۔ تعلیم کے آداب، اخیراً میں کچھ باتیں ذکر کر کے بات ختم کروں گا۔ جو لوگوں کو دین سکھائے، چاہے باپ اپنی اولاد کو، شوہر اپنی بیوی کو، یا بیوی شوہر اور اولاد کو، یا ایک معلم اپنے طلبہ کو سکھائے، کچھ آداب کا اہتمام دین کا علم رکھنے والے کو کرنا چاہیے۔ نمبر 38، خشیت اور وقار کا اہتمام، اللہ سے ڈرنے والا وہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، اللہ سے ڈرنے والے اس کے بندوں میں وہ ہیں جو علم والے ہیں۔ علم زندگی میں اللہ کا خوف لاتا ہے، بے خوفی نہیں۔ جیسے کہتے ہیں ایک آدمی قانون جاننے والا بگڑتا تو بہت بگڑتا، اس کو معلوم رہتا ہے کہ بچنے کے رستے کیا ہیں، لوپ ہولز کیا ہیں۔ تو ایک عالم ہے، اگر واقعی علم والا اس سے تقوی چھین لیا جائے، اللہ کا خوف اس سے چھن جائے، تو ایسا انسان مکر و فریب کرنے والا ہوتا ہے۔ آپ یہود کو دیکھ سکتے ہیں، یہود نے کیسے کیا۔ تو اللہ کا خوف اس کی زندگی میں ہونا چاہیے، صرف معلومات نہیں، اللہ کی تعظیم اس کے دل میں ہونی چاہیے۔ نمبر 39، طالب علم کی حوصلہ افزائی کرنا، طالب علم کو اس کی حوصلہ افزائی کرنا، اس کو رغبت دلانا۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سَيَأْتِيكُمْ أَقْوَامٌ يَطْلُبُونَ الْعِلْمِ، تمہارے پاس لوگ آئیں گے علم حاصل کرنے کے لیے، فَإِذَا رَأَيْتُمُوهُمْ فَقُولُوا لَهُمْ مَرْحَبًا بِوَصِيَّةِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَفْتُوهُمْ. آپ نے فرمایا جب تمہارے پاس وہ آئیں تم انہیں دیکھو تو کہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو وصیت کی ہے کہ ہم تمہارا استقبال کریں، تم کو مرحبا کہیں، اور آپ نے فرمایا وَأَفْتُوهُمْ انہیں فتویٰ دو، بعض روایتوں میں وَقْنُوهُمْ انہیں علم سکھاؤ، انہیں علم سکھاؤ، یعنی طالب علم کو رغبت دلائی جائے اور اس کی قدر کی جائے، طالب علم کی قدر کرنا چاہیے. آپ کا بچہ آ کے آپ سے پوچھتا ہے مثلا ابو یہ حدیث کیسی ہے، آپ کتاب مجھ کو لائے نا، یہ کیا ہے، ہٹ جاؤ ذرا میں کام کر رہا ہوں نا. نہیں، آپ اپنا کام تھوڑی دیر روکو، آپ کون سا کام کر رہے ہیں، آپ ویڈیو گیم کھیل رہے ہیں، یہ کام آپ کر رہے ہیں، آپ اخبار پڑھ رہے ہیں، آپ بہت سارے گھروں کا حال دیکھیے، بہت افسوس کی چیز ہے، آپ فلم ٹی وی دیکھ رہے ہیں آپ، اور آپ سے وہ دین کی بات پوچھ رہے ہیں اور آپ اس کو ہٹا رہے ہیں، میچ دیکھ رہے ہیں آپ اور بول بیچ میں سے ہٹ جا جلدی، یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ اس کی قدر کیجیے، ماشاء اللہ بچہ دین کی بات پوچھنے آیا، بیٹھو ادھر آؤ، کیا پوچھنا ہے تم کو، یہ فلاں فلاں چیز ہے، انما الاعمال بالنیات، پہلے حدیث کا کیا مطلب ہے، نیت کا مطلب کیا ہے، دل کا ارادہ ہے، آپ اس کو رغبت دلائیں. ماشاء اللہ بچے میں کتنا شوق ہے علم کا، وہ پوچھتا ہے، اور علماء سے پوچھنا چاہیے، بیٹا کچھ باتیں میں نہیں بھی بتا پاؤں گا، علماء سے پوچھنا چاہیے، اچھی بات ہے، اس کو رغبت دلانا، اس کی قدر کرنا، طالب علم کی قدر کرنا چاہیے، اس کو بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. اسی طرح سے 40 طالب علم اور سامعین کے فہم کی رعایت کرنا، ایسی باتیں ان کے سامنے بیان کرنا جن کے ہضم کرنے کی ان میں طاقت ہو، چاہے وہ عقیدے کی ہوں، چاہے صحابہ کے اختلاف کا معاملہ ہو، چاہے فقہی احکام ہو، ایسی باتیں ان کے سامنے بیان کی جائیں جو ان کو سمجھ میں آئیں، جو برداشت کر سکیں وہ. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حدث الناس بما یعرفون، لوگوں کے سامنے وہی باتیں بیان کرو جو وہ سمجھ سکیں. اتحبون ان یکذب اللہ ورسولہ، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلایا جائے؟ بعض اوقات لوگوں کا کیا ہوتا ہے، کوئی چیز ان کی عقل میں نہیں آتی ہے، وہ اس کو جھٹلا دیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ابھی ان کا لیول بنا نہیں، بعض چیزیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں، تقدیر کے مسائل، مثال کے طور پر قبر کے معاملات ہیں، قیامت کے دن کے واقعات، اس کی ترتیب اور وہ ساری چیزیں ہیں، نہیں سمجھ میں آتی بعض اوقات، تو کیا کر دیتا آدمی، انکار کر دیتا، ایسا کیسا ہو سکتا ہے قبر میں عذاب، مالک یوم الدین قرآن میں اللہ نے بتایا فیصلے کے دن کا مالک، تو فیصلہ تب ہے، ابھی کیسا ہو رہا ہے اس کا فیصلہ، آدمی نہیں سمجھ پاتا ہے، بعض اوقات انکار کر دیتا ہے. تو آپ کو ایک تو بیان کرنے سے پہلے اس کے بارے میں علم ہونا چاہیے کہ اگر شبہ ہے تو دور کر سکیں، اگر آپ کے پاس اتنی صلاحیت نہیں ہے تو آپ ایسی باتیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے لا کے ان کے سامنے بیان کریں. ایسی بات بتاتا ہوں جو کسی عالم نے نہیں بتائی، تو ایسی باتیں بتانے سے بچیں جو لوگوں کی سمجھ میں نہ آ سکیں، لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ سکیں. تو یہ بخاری کی روایت ہے، اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ بات کرنے والا سامعین کے فہم کی رعایت کرے اور یہ دیکھے کہ یہ چیز ان کو ہضم ہو سکتی ہے کہ نہیں، کہیں یہ چیز ان کے ذہن میں کنفیوژن تو پیدا نہیں کر سکتی ہے، اگر کر سکتی ہے تو نہیں بیان کرنا چاہیے، اس کا انتظار کرنا چاہیے کہ وہ پکا ہو جائے. نمبر 41 تیسیر اور تبشیر، بات آپ بیان کریں آسان کر کے پیش کریں، ایسا نہیں کہ آپ ایسے انداز میں اتنا تیز تیز بول دیے سمجھ میں نہیں آ رہا، اتنی فصیح اردو بول دیے کہ وہ ہاں تو بول رہا لیکن سمجھ رہا نہیں اس کو، سمجھا کیا سمجھا بتاؤ، وہی جو آپ بولے، کیا بولا میں نہیں سمجھا. بعض اوقات انسان عزت بچانے کے لیے ہاں تو بول دیتا لیکن جا کے کچھ کا کچھ کرتا ہے، کیوں، آپ کے بولنے میں سلاست نہیں تھی، صاف نہیں بولے آپ، صاف بولنا چاہیے ایسے انداز میں کان کلامہ کلاما فصلا یفہمہ کل من سمعہ. حضرت عائشہ فرماتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بالکل صاف فصل اس میں ہوتا تھا، ہر سننے والا اس کو سمجھ لیتا تھا، صاف بات کرنا، ایک دم صاف سیدھی سادھی اردو اور مثالیں آسان موٹی موٹی جو ان کی اپنی زندگی کی ہوں، اور ان کو بیان کرنے میں ایسی رفتار کہ سمجھ میں آئے.
ایسا انداز کہ سمجھ میں آئے. آپ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، علموا ویسروا ولا تعسروا، لوگوں کو دین سکھاؤ اور ان کے لیے آسان کرو، مشکل مت بناؤ. وبشروا ولا تنفروا، ایک روایت میں ہے آپ نے فرمایا وبشروا ولا تنفروا، لوگوں کو رغبت دلاؤ نفرت مت دلاؤ. اور آپ نے اس روایت میں فرمایا وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ، اور جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے چپ ہو جائے. ہو سکتا ہے آپ سمجھا رہے ہیں، سمجھا نہیں سمجھا، پھر سمجھائے سمجھا نہیں سمجھا. اب آپ اس کو گدھا کہیں کا بول دیے تو کیا ہوگا، اتنا سمجھا کہ آپ سے وہ متنفر ہوگا. تو آپ کو غصہ اگر آئے تو کیا ہو، بچوں کو دیکھیے آپ جو الف با تا پڑھاتے ہیں، الف با تا، تو پا کا تا پا، ہاں غلطی اس کو تین چار بار پڑھانے کے بعد بھی غلط پڑتا، اماں سر پہ مارتی اس کی، یہ سمجھتی سر پہ مارنے سے شاید یادداشت صحیح ہو جائے گی یا سمجھ میں آئے گا یا ریسیٹ ہوگا، معلوم نہیں کیا ہے. نالائق اتنی دیر سے پڑھا رہی ہوں نہیں پڑھتا ہے، تو اب اس سے کیا آئے گا، اس کو نہیں کرنا چاہیے ایسا. وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ، غصہ آ جائے تو کیا ہو، تھوڑا صبر، پانی پیو، تھوڑا جگہ بدلو، گھوم کے آؤ کمرے میں، دوسرے کمرے میں جا کے آؤ، پھر پڑھاؤ اس کو. بچوں کو پڑھاتے وقت میں بہت صبر چاہیے، علم سے ان کے دل میں نفرت پیدا نہیں ہونا چاہیے. بعض اوقات معلم کی سختی علم سے متنفر کرتی ہے. وَإِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ فَلْيَسْكُتْ، جب تم میں سے کسی کو غصہ آئے وہ چپ ہو جائے. مسند احمد میں روایت موجود ہے. میں سمجھتا آخری بات بیان کر کے اپنی بات ختم کرنی پڑے گی مجھ کو. نمبر 42، تعلیم کے ساتھ، یہ بہت اہم چیز ہے اور میں سمجھتا اسی پر ختم ہو تب بھی ٹھیک ہے، باقی چیزیں آپ پڑھ لیں علماء کے ساتھ. تعلیم کے ساتھ تزکیہ نفس کا بھی اہتمام ہونا چاہیے. تربیت کے دونوں پہلو ہیں، ایک یہ کہ ایجوکیٹ کیا جائیں کہ ان کو معلوم ہو صحیح کیا ہے غلط کیا ہے، توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، سنت کیا ہے، بدعت کیا ہے، حلال کیا، حرام کیا، حق کیا، باطل کیا، ان کو معلوم ہونا چاہیے. ایک تو یہ آپ کو بتانا ہے، لیکن جاننا کافی ہے نہیں، زندگی میں اس کا لانا بھی ضروری ہے. اس لانے کے لیے نفس رکاوٹ ہے، شیطان رکاوٹ ہے. صحیح، شیطان بولتا نہیں سدھرنا نہیں، نفس بولتا کیا کریں گے سدھر کے، نہیں سدھر سکتے، سم نہیں سدھر سکتے. لذتیں مل رہی ہیں، لذتیں اٹھاؤ، مرنے سے پہلے توبہ کرو. مرنے سے پہلے نفس نہیں سدھرنے دیتا، نفس لذتوں کا عادی ہے. نفس کو پابند بنانا مجاہدے کا، اور جب نفس مجاہدے کا پابند بنے گا، کنٹرول کرے گا اپنے اوپر، نفس پہ اس کا قابو ہوگا، شیطان کے وسوسے کام نہیں کریں گے، شیطان کے وسوسے کام نہیں کریں گے. تو یہ تربیت بھی ضروری ہے. تو معلم کے لیے دونوں چیزیں ضروری ہیں، ایک تو وہ حق اور باطل کا فرق سمجھائے، لیکن کیا سمجھنے سے کافی ہے؟ کتنے لوگ پانچ وقت کی نماز جانتے کہ نہیں جانتے؟ مسلمانوں میں کتنا طبقہ ہے جس کو معلوم ہی نہیں پانچ وقت کی نماز فرض ہے؟ معلوم ہے کہ نہیں؟ اکثریت کو معلوم ہے، لیکن اکثریت پابند ہے نہیں، وہ نہیں جان کے نہیں پڑھ رہا ہے یا جان کے نہیں پڑھ رہا، معلوم ہے، کان میں دونوں کان سے اذان سن رہا ہے لیکن نماز کے لیے آتا ہے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ علم تو ہے لیکن عمل کا وہ جذبہ نہیں ہے، اور ساری نفس کی اور شیطان کی مخالفت کر کے عمل نہیں کر سکتا. تو جب عمل ہی نہیں کرے گا تو فائدہ کیا ہوگا، عمل ہی نہیں کرے گا تو فائدہ کیا ہوگا؟ تو عمل اصل نتائج لاتا ہے. لہذا معلم کو چاہیے کہ جہاں وہ تعلیم دے وہ تزکیہ بھی کرے، اللہ کا خوف، اللہ پر یقین، اللہ سے محبت، اور اسی طرح سے آخرت کی فکر، یہ ساری چیزیں دل میں جب پیدا ہوں گی اور مجاہدے کا مزاج جب پیدا ہوگا تب جا کے آدمی نیک بنتا ہے. صرف جانکاری سے نیک نہیں بنتا ہے. کمپیوٹر میں آپ کے پاس جتنا علم اس سے زیادہ رہتا اور آپ سے جلدی وہ جواب دے سکتا، بٹن دباؤ سرچ کر کے حاضر، آپ ڈھونڈنے میں ہی وہ لا کے دے دیا آپ کو. ابھی تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس بھی چل رہی ہے، اس کی بھی گفتگو ہو رہی ہے، دیکھیے. تو وہ آپ سے بہتر ہیں، اس میں آپ میں فرق کیا ہے؟ تقویٰ، اللہ کا ڈر، اللہ سے محبت. وہ کیفیات مشین نہیں لا سکتی، وہ کیفیات انسان کے پاس ایمانی کیفیات، وہ دل میں پیدا ہونا، دین سے محبت، اللہ کے لیے قربانی دینا، یہ ساری چیزیں زندگی میں ایثار، یہ سب آنا چاہیے. اللہ فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر بہت بڑا احسان کیا جب انہی میں سے ایک رسول ان کے درمیان بھیجا جو ان پر انہیں اللہ کی آیتیں پڑھ کے سناتا ہے اور ان کا تزکیہ کرتا ہے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. حالانکہ اس سے پہلے ان کا حال یہ تھا کہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. تزکیہ کرتا ہے اور کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. تزکیہ کو اللہ نے کتاب و حکمت کی تعلیم سے پہلے بیان کیا. کیوں؟ تزکیہ اگر نہیں ہوگا تو علم کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرے گا جیسے یہود نے کیا, اور تزکیہ ہوگا اگر نفس پر غالب آنا, اللہ کی خاطر وہ کرنا جو کرنا چاہیے چاہے دل مانے نہ مانے, فائدہ ہو یا نقصان, آدمی پابند ہو شیطان کی ترغیبات, نفس کی ترغیبات کا شکار نہ ہو. جب ایسا انسان بن جائے گا کہ وہ اپنے علم پر عمل کرنے والا بن جائے گا اور وہ جذبہ پیدا ہوگا کہ اسی میں فائدہ دکھائی دے گا چاہے تکلیف کیوں نہ ہو. گرمیوں کا, دھوپ کا روزہ اور دوسروں کو کھلا کے خود بھوکا رہنے, کیا چیزیں ہیں یہ؟ کوئی آدمی پاگل پنی کہے گا اس کو. لیکن واقعی جو آدمی آخرت کو ماننے والا ہے وہ جانتا ہے کہ یہ عقل مندی ہے, یہ مجاہدے کا مزاج جب انسان میں پیدا ہوگا تب وہ کامیاب ہوتا ہے. یہ تزکیہ سے ہوتا ہے, صرف معلومات سے نہیں. تو یہ تزکیہ بھی تعلیم کے یعنی شعبوں میں سے ایک شعبہ ہے. یہ کیسے پیدا ہوتا ہے؟ ترغیب و ترہیب کے ذریعے سے, اور اسوہ حسنہ کے ذریعے سے, اور رقائق کے تذکرے سے, اور اللہ رب العالمین کی بڑائی اور اس کی شان اور قرآن کی نصیحتوں کے ذریعے سے, سنت کی نصیحتوں کے ذریعے سے. یہ بھی اگر کریں گے تو لوگوں کے دلوں میں اللہ کا خوف, محبت, یقین و توکل اور اللہ سے امید اور مجاہدے کا مزاج پیدا ہوگا. تو یہ بھی تربیت کا بہت اہم حصہ ہے. اس کے بغیر انسان واقعی انسان اور دیندار نہیں بنتا ہے. معلومات والا آدمی دیندار آدمی ہے. صرف معلومات والا آدمی لے کے کیا کریں گے؟ آپ کو معلومات والا دیندار انسان چاہیے. ایسا آدمی صحابہ کو آپ دیکھیے جنہوں نے, آپ تین طبقے ہیں, آخری بات, تین طبقے ہیں. ایک یہود, معلومات تھی دیندار نہیں تھے, عمل نہیں تھا زندگی میں. نصارہ, عمل کا بہت جذبہ, مجاہدے کا جذبہ, حلال کو بھی حرام کر لیے لیکن علم نہیں تھا. ان کے پاس علم تھا عمل نہیں, ان کے پاس عمل کا جذبہ ہے, عمل مجاہدہ ہے, علم نہیں. دونوں بھی کیا ہو گئے؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تیسرا طبقہ بیچ میں ہے صراط مستقیم پر. کون؟ جن کے پاس علم, نبوی علم, وحی والا علم, اور جن کا عمل اس علم کے تابع, یہ صحابہ ہیں. صراط الذین انعمت علیہم, ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے. انعام کب آتا ہے؟ جب علم صحیح ہو اور عمل اس کے تابع ہو, تب جا کے آدمی انعام کے لائق بنتا ہے. یہ حاصل ہے سارے علم اور ساری تربیت کا. اس کا اہتمام اپنی زندگی میں لانے کی اور اپنے ماتحتوں کی زندگی میں لانے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو دیندار بننے کی توفیق عطا فرمائے, علم اور علم والوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, علم حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.